من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد. ففرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها میں ہے، اور تمام حد گئے درود و سلام ان ازوات مقدسات کے لیے جو مظلوموں کے ساتھ ہیں. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولاية علی ابن ابی طالب علیہ السلام. عظم اللہ وجودنا ووجودکم بمصابنا من حسین علیہ السلام وجعلنا وإياكم ان شاء الله من الطالبين بصبره مع وليه الامام المهدي من آل محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شکر خداوند تبارک و تعالی کہ اس نے ایک موقع عطا کیا کہ تاکہ آپ مظلوم کا ساتھ دیں اور ظالم کے خلاف آواز نفرت بلند کریں. پورا عنوان آیت کی تفسیر نہیں ہے، عنوان خطبہ امام سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام. یزید تو منع کر رہا تھا، یزید کے الفاظ کیا تھے؟ جب درباریوں نے سفارش کی، اور سفارش کیوں کی؟ جب چوتھے امام نے خود آفر کی کہ میں چاہتا ہوں کہ اس لکڑیوں کے پنجرے پر الاعواد پر، الاعواد پر آ کر کچھ کہوں،
ایسا کیوں ہے کہ وہ کہہ چکا ہے جو اسے کہنا تھا، اب مجھے بھی سن لیا جائے، کمال نہیں ہے؟ بالکل ایسے کمال ہے جیسے شہیدوں کے درمیان سید سجاد کی حیات کمال ہے، بالکل ایسے دربار یزید میں امام سید سجاد کا خطبہ یزید کی اجازت کے بعد دینا کمال ہے، یزید کا امام سجاد کو بولنے کی اجازت دینا ولایت تکوینیہ کی بنیاد پر ہے، یزید کی کیا مجال کے امام کو منع کر سکے؟ وہ تو ولایت تکوینیہ کو استعمال کرتے نہ تھے، ورنہ تو کربلا کربلا ہوتی ہی نہیں۔ غور کیجیے گا کہ جس کو باغی کہتا رہا، کہلواتا رہا، جس کے شہادت پر عید منانے کا، خوشی کرنے کا اعلان کرتا رہا، کرواتا رہا، اس کے یتیم کو اپنے دربار میں، اپنے ممبر پر بولنے کی پرمیشن دے دے تو لا محالہ یہ کیا بولے گا؟ یزید کو برا ہی تو بولے گا، بات واضح ہو رہی ہے؟ لیکن عجیب بات ہے، اس دربار میں حیران ہوں کہ دربار میں ایسے لوگ کہاں سے آ گئے؟ وہ لہو و لعب کی محفل کے عاشق، انہیں سید سجاد کا خطبہ سننے کا شوق کیوں ہو گیا؟ یا یوں کہیں کہ پروردگار نے ایسا انتظام کیا جیسے مردوں میں سے زندہ بول رہے ہوں۔ بس یوں سمجھیے کہ حضرت فضہ کا مقام یہ کہ حبشہ کے لوگ بول پڑیں، اور امام سجاد کی ولایت یہ کہ مردوں میں زندہ بول پڑیں۔ یزید نے پہلے قبول نہیں کیا، تو اس کے بعد یزید نے اپنے قبول نہ کرنے کی دلیل بیان کی، کیوں نہیں بولنے دینا چاہتا میں اس کو۔ فقال انہو، یہ سجاد جو ہیں علی بن حسین، انہو من اہل بیتن، یزید کے الفاظ سب نے لکھے، انہو من اہل بیتن، کہ یہ اہل بیت میں سے ہے، حسین کا یتیم اہل بیت میں سے ہے۔ کون سے اہل بیت؟ تطہیر، تزکیہ، استفائے الہیہ، انتخاب پروردگار، کون سے اہل بیت میں سے؟ قد زق العلم، زق، یا بعض نے اس کو مجھول پڑھا، قد زق العلم زق، یہ ان اہل بیت میں سے جن کو علم بھرایا گیا ہے۔ اللہ اکبر، اب تو دنیا پہچان لے کہ علم کا تعلق کس گھرانے سے تھا اور ہے، اور جو علم کے مقابلے پر آئے وہ کل بھی جاہل تھا اور آج بھی ابو جہل ہے، نام رنگ برنگ کر لے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ یزید نے اعتراف کیا علی بن حسین کے بارے میں، پھر کچھ ماحول کو دیکھتے ہوئے کہیے، غیر ملکی سفرا موجود تھے، سفیران مملکت بہت سارے ملکوں سے آئے ہوئے تھے، سب کو دعوت دی گئی تھی، تو سب کے سامنے مجبور ہو گیا ہو کہ اچھا بول لے لی۔ آئے امام اس لکڑی کے پنجرے پر، خدا کی حمد و ثنا کو بیان کیا، اور بیان کرنے کے بعد پھر ارشاد فرمایا، ایوہ الناس، اے لوگوں،
کیا حلم ہے، کیا بردباری ہے، نہ غصہ کیا نہ جذباتی کلام کو اختیار کیا، اتنا نپا تولا کلام تھا، ایسے لگتا تھا جیسے کوثر انیڑ رہے ہو۔ علماء کی بات اور ہوتی ہے، جہلا کی بات اور ہوتی ہے، کوئی جواب گالی کا گالی سے دے، کوئی جواب گالی کا گولی سے دے۔ ہم اس مکتب کے پیروکار ہیں کہ جو گالی کا جواب نہ گالی سے دیتے ہیں اور نہ گولی سے دیتے ہیں، ہم تو اس دونوں پہلوؤں کا جواب حکمت اور علم سے دیتے ہیں جو ہمارے امام نے ہمیں طریقہ عطا کیا۔ ایہ الناس اوتین ستن، ہمیں چھ باتیں عطا کی گئی ہیں، فضلنا بسبع، اور ہمیں سات باتوں سے فضیلت بخشی گئی، چھ باتیں ہمیں عطا کر دی گئیں، ہماری ملکیت ہو گئی۔ اوتینا، انا آتینا کل کوثر، آتینا کے ہی مادے سے اوتینا، ہمیں عطا کی گئی چھ باتیں، اور ہمیں فضیلت دی گئی سات باتوں سے۔ اور چھ باتیں وہ الگ ہیں، یہ سات باتیں وہ الگ ہیں، جو ہمیں عطا کر دیے گئے وہ کیا ہیں؟ العلم والحلم والسماحہ والفصاحہ والشجاعہ والمحبہ فی قلوب المؤمنین۔ خدا نے ہمیں علم عطا کیا، ہمیں علم دے دیا، اب کوئی علم اگر لینا چاہے تو دروازے کے پاس تو آئے گا۔ ہمیں خدا نے حلم عطا کیا، حلم اگر کوئی چاہتا ہو تو حلم کسی اور در سے نہیں ملتا، حلم بھی در آل محمد سے ملتا۔ والسماحہ، سماحت کے معنی سخاوت بھی ہیں، سماحت کے معنی جوان مردی بھی ہیں، مروت بھی ہیں، یہ سب ہمارے گھر سے۔ والفصاحہ، کوئی فصیح و بلیغ ہو نہیں سکتا جب تک کہ ہمارے دروازے پر نہ جائے، تو فصاحت زبان کی چرپ گوئی کا نام نہیں ہے، فصاحت آل محمد کے دروازے کی خراب کا نام ہے۔ والشجاعت، اور شجاعت میدان میں جمنے، خون بہنے اور بہانے کا نام نہیں ہے، شجاعت تو در آل محمد سے نسبت کا نام ہے۔ اسی لیے جب تک در آل محمد سے نہ ملے تھے، فلسطینیوں کو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہودیوں کو مارے کیسے، جب سے ایک قاسم نے رابطہ کیا تو پتہ چل گیا کہ شجاعت ہتھیاروں میں نہیں ہوتی، شجاعت کرداروں میں ہوتی ہے۔ والمحبہ فی قلوب المؤمنین، سفر کی دو تاریخ تھی جب امام نے خطبہ دیا، اور اتفاق سے آج بھی سفر کی دو تاریخ ہے، وقت بھی ایسا تھا کہ ظہر کی نماز کا وقت ہونے والا تھا جب امام خطبہ دے رہے تھے، تو تقریباً وقت بھی قریب قریب وہی ہے۔ دن میں اختلاف ہے کہ جمعہ کا دن تھا کہ نہیں تھا۔ والمحبہ فی قلوب المؤمنین، اور خدا نے ہمیں مومنین کے دلوں میں محبت عطا کی ہے، ہماری محبت نہ تو ہماری وجہ سے نہ قلب مومن کے قلب کی وجہ سے، یہ عطا خدا ہے، ہماری محبت ان کے دل میں ہے۔ اللہ اکبر۔ اب کیا کریں، اب اللہ نے اگر محبت کو قلب مومن کے لیے مخصوص آل محمد کر دیا،
تو کسی اور کی محبت ہم کر نہیں سکتے، ہماری مجبوری ہے، کچھ تو ہماری مجبوری کا خیال کیا جائے۔ اور آپ آل محمد سے محبت کر نہیں سکتے، اس لیے کہ خدا کا فیصلہ ہے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، جب تک رجس رہو گے تب تک آل محمد سے دور رہو گے۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھ سے رچ دور ہے، میرے پاس تو لوگ آتے ہیں، میں تو سب کو کھلاتا ہوں، رچ کس سے دور ہے؟ خدا سے نہیں، خدا تو ان کو بھی پالتا ہے جو حرام جانور ہیں، رچ آل محمد سے دور ہے۔ تو ان کی بھی مجبوری ہے اور ہماری بھی مجبوری ہے۔ پھر فرماتے ہیں فضلنا، اور ہمیں فضیلت دی گئی۔ پھر امام نے اس پورے کلام میں حسب اور نسب دونوں بیان کیے، پہلے حسب بیان کیا پھر نسب بیان کیا۔ حسب عطاء خدا، نسب نسبت خاندان۔ فضلنا بأن من النبی المختار، اور ہمیں فضیلت دی گئی کہ نبی مختار ہم میں سے ہیں، تم میں سے نہیں۔ اللہ اکبر۔ ومنا صدیق، کمال ہے، دربار یزید میں امام میں لفظ صدیق کو اپنے جد امیر المومنین کے لیے بیان کیا، کوئی اٹھ کر نہ کہتا تھا یہ تو فلاں کا لفظ ہے، آپ کہاں بول رہے ہیں۔ ومنا صدیق، اور ہم میں ہے صدیق، یعنی علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ ومنا التیار، اور ہم میں سے جعفر تیار ہے۔ ومنا اسد اللہ و اسد رسول، اور ہم میں سے اللہ کا شیر اللہ کے رسول کا شیر، یعنی امیر حمزہ ابن عبد المطلب علیہ الصلوۃ والسلام، ہم میں سے۔ ومنا سبطا ھذہ الامہ، اور دو سبتین اس امت کے، دو سبتین ہم میں سے۔ امام نے سات نسبتیں بیان کی، نبی مختار سے سبتین امت حسن و حسین تک۔ پھر فرمایا من عرفنی فقط عرفنی، جو مجھے جانتا ہے وہ تو جانتا ہی ہے، ومن لم یعرفنی، اور جو مجھے نہیں جانتا، ام بات ہو، میں تو اس کو خبر دے رہا تھا، بے حسبی و نسبی، اپنے حسب کی اور اپنے نسب کی۔ ایوہ الناس انا ابن مکہ و منا، اے لوگو میں مکہ کا بیٹا ہوں، اے لوگو میں منا کا بیٹا ہوں، انا ابن زمزم و صفا، میں زمزم کا اور صفا کا بیٹا ہوں، انا ابن من حمل الرکن باطراف الرضا، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے اپنی چادر میں حجر اسود کو اٹھا کے لگا دیا، انا ابن خیر من اعتذر وارتدا، میں اس کا بیٹا جو سب سے بہترین ہے کپڑا پہننے والوں میں اور چادر اوڑھنے والوں میں۔ دنیا میں کوئی صاحب لباس افضل لباس مصطفیٰ تو نہیں ہے، جو لباس مصطفیٰ کی شان پیغمبر کی وہ امام نے بیان کی، میں اس کا بیٹا ہوں، کہ جس کا لباس تمام تر لباس پہننے والوں سے خیر بہترین، ورتدا چادر بھی بہترین، انا ابن خیر من انطلا انتعلا واحتفا، میں اس کا بیٹا ہوں جو اگر نالین پہن لے تو سب سے افضل، نالین اتار دے تو سب سے افضل،
ارے اس کی نالین کا کمال یہ ہو کہ عرش خدا پر خدا کہے حبیب نالین سمے چلے ہوں میں اس کا بیٹا ہوں. ہر نال پہننے والے کو نال اتارنا پڑتی ہے مسجد میں آتے ہوئے. ارے نبی خدا ہی کیوں نہ ہو, وادی مقدس پہ پہنچے تو خدا نے کہہ دیا موسیٰ چپل تو اتار دو, میں اس کا بیٹا ہوں جو چپل پہننے والوں میں سب سے افضل ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک جملہ کافی ہے کہ اہل اسلام نے پیغمبر کی نال تو لے لی, آل چھوڑ دی. یا یوں کہہ لوں کہ یہ خدا کی تقسیم تھی, کسی کو چپل ملی کسی کو آل ملی. انا ابن خیر من طاف و سعا, میں اس کا بیٹا ہوں جس کا طواف اور سعی سب سے افضل تھی. اللہ اکبر. بس تفصیل کی گنجائش نہیں ہوتی خطبے میں. امام کے خطبے سے میں نے اور آپ نے مل کر استفادہ کیا. ایسے ماحول میں امام نے خطبہ دیا جبکہ آپ کی گردن میں توق پڑی. میں جب کبھی اپنے کالر کے آخری بٹن لگا لیتا ہوں تو مجھے تھوڑی سی گرمی محسوس ہوتی ہے, میں ایزی فیل نہیں کر پاتا, تھوڑا گلا دبتا ہے تو بولنے پرابلم ہوتی. اور جب میں نے روزہ رکھا ہوا ہو, بھوکا اور پیاسا ہوں, تو فصاحت و بلاغت میں وہ انداز بیان نہیں ہو پاتا کہ اس انسان کی طرح بولوں جو کھا اور پی کر آیا. بڑا مشکل ہے اگر ایسے مشکل حالات میں انسان بولے تب اس کی ماں بہنیں بیٹیاں بے پردہ کھڑے. اور اس سے زیادہ مشکل یہ کہ باپ کا کٹا ہوا سر, اللہ باپ کا کٹا ہوا سر تشتے تلا میں ہو, اور صرف سر نہیں ہے بلکہ یزید کے ہاتھ میں چھڑی ہے, امام کے لبوں پر مار رہا ہے. اور اس ماحول میں امام کا بیٹا امام کی تعریف بیان کر رہا ہے, اپنی پہچان. خدا کی بارگاہ میں دعا کر دیں گے پروردگار امام سید سجاد کا واسطہ, تمام تر حاضرین عبادت کی حوائج شرعیہ کو پورا فرما, ہمارے ذکر خدا ذکر حجت خدا کو مقبول فرما. اے خدا, ایک مومن کے لیے التماس کی گئی کہ جسے کسی معاملات میں مقدمے میں پھنسا دیا گیا اس کا آج فیصلہ ہونے والا ہے, آپ مل کے دعا کریں امام سید سجاد کے خطبے کا واسطہ. خدا اس مومن کو بھی اور ہر مومن اور مومنہ کو جو کسی عنوان سے پریشان حال ہوں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. ایک اور مومن نے التماس کی ہے اپنی اہلیہ کے لیے کہ ان کی طبیعت کا مسئلہ ہے, پروردگار ان کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما, امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما, اور ہم سب کو امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ادنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. Oh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض الجلال والإكرام، وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم. الصلاة والسلام على محمد نبي الرحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين الشهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد ابن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى ابن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي ابن موسى الرضا من إطرة بررة المتقين ومحمد ابن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي ابن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن ابن علي سيد العصياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك المودي النبيك ووارث علم الماضيين من الوصيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى بوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وأجل لنا اللهم ظهورا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام تعریفیں پروردگار تقوی اور مغفرت کے لیے اور تمام ہدیے درود و سلام وسیلہ گانے تقوی اور مغفرت کے لیے، اما بعد، اپنے نفس کے لیے اور تمام صاحبان ایمان کے لیے مسلسل تقوی اور پرہیزگاری کا عنوان سخت ترین ذمہ داری. بہت آسان ہے نماز پڑھنا، بہت آسان ہے ماتم کر لینا، پر بڑا مشکل ہے اپنے نفس کو گناہوں سے روکنا. یقیناً ایام عزا کی برکتیں ہیں کہ ہم نارمل زندگی کے کچھ مکروہات سے، کچھ مبتلات دین سے اپنے آپ کو روکے ہوئے. ان میں سے کہیں نگاہوں کا مسئلہ اور کہیں سماعت کا مسئلہ. خدا کا بڑا ایسا کہ ایام عزا کی برکت سے رکے ہوئے، اور اگر ساری زندگی اسی ایام عزا کو اپنے اوپر نافذ کر لیں تو حسین کبھی رخصت نہیں ہوتے. کبھی تقوی انسان سے دور نہیں ہونا چاہیے، جب تک حسین تب تک تقوی. میری اور آپ کی زندگی کا ہر لمحہ مولا حسین کے لیے ہونا چاہیے، چاہے لباس کالا ہو یا لباس سفید، مگر گناہوں سے آلودہ نہیں ہونا چاہیے. اس پیغام کے ساتھ حالات و واقعات کے اعتبار سے
بہت سارے مسائل، کہیں قیدیوں پہ ظلم اور ظلم کے خلاف احتجاج میں 100 فلسطینی زخمی، کہیں 79 افراد پہ بمبارمنٹ، اور جواب میں عوامی فورسز کا ڈرون کا استعمال، اللہ اکبر. طویل عرصہ ہو گیا یمن کی جنگ کو مسلط کی گئی، اب تک 20,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے یمن کے. فریاد مظلوموں کی بلند، ایک طرف ان کا غم، ایک طرف سرزمین شام پر صوبہ درعا میں سڑک کے کنارے لگے بم کا پھٹنا اور 7 سپاہیوں کا جان دے دینا. کیسے ظالم ہیں کہ زمین میں بم چھپاتے. یہ خبیثوں کا انداز ہے کہ سامنے تو آ کے لڑتے نہیں، زمین میں بم چھپا کے اپنی کامیابی سمجھتے ہیں. ایک طرف بغداد کے اطراف میں 4 ایسے اسلحے کے ذخیرے پکڑے گئے داعش کے استعمال میں، 40 کے قریب یہ کارروائی. آزاداروں کو کیا کہنا، وہ تو 29 محرم سے سب سے پہلے جو شروع ہوتی ہے مشی، مشی کو میں ووک نہیں کہتا، کہ الفاظ کے بدلنے سے مزاج بدل جاتا ہے. میں مسجد کو موسک نہیں کہتا، مسجد ہی کہتا ہوں. میں روزے کو فاسٹنگ نہیں کہتا، صوم کہتا ہوں. میں شکریہ کو جزاک اللہ کہتا ہوں، تھینکس نہیں کہتا، کیونکہ ہر زبان کے الفاظ دوسرے زبان میں منتقل ہو سکتے ہیں. لازم تو نہیں کہ ترجمہ کیا جائے. سلوات پڑھے محمد وعلی آل، تو لفظ مشی کو مشی کہیے، واک مت کہیے. واک کہیں گے تو واک تو ٹہلنا ہوتا ہے باغ کے اندر، ویٹ لوز ہو جائے گا، آپ صحت مند ہو جائیں گے، اللہ اکبر. اور مشی ہوگی تو آنکھوں سے آنسو بہیں گے. ان کی یاد آئے گی جنہیں پیدل چلایا گیا تھا. تو مشی شروع ہو چکی 29 محرم سے، سب سے طویل مشی جو ہوتی ہے وہ خود عراق میں اندر سے 675 کلومیٹر فاصلہ ہے کربلا. یہ بصرہ کی آخری سرحد ہے، بصرہ کی، جہاں سے لوگ 29 محرم کو نکلتے ہیں 20 سفر کے لیے. یہ تو بات تھی حالات و واقعات کے اعتبار سے. نقصان تو بہت بڑا نقصان ہوا، اتنا بڑا نقصان علمی ہے کہ 4 مراجع عظام میں سے نجف کا ایک عظیم مرجع اس ہفتے دنیا سے رخصت ہو گئے. ہم تعزیت پیش کرتے ہیں مراجع عظام کی خدمت میں اور امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ مقدس. آیت اللہ العظمیٰ سید سعید الحکیم الطباطبائی، عراق میں 4 مراجع عظام نجف میں سے ایک کا انتقال ہوا. ان کے انتقال کے ساتھ ساتھ برال اتحاد کی علامت لبنان میں مفتی اعظم اہل سنت شیخ قبلان کا بھی انتقال ہوا. مراجع عظام نے ان کی تعزیت پیش کی کہ لبنان میں شیعہ سنی اتحاد کے لیے ان کی شخصیت بہت اہم ہے. ان کی خدمات کا اعتراف ہمارے مراجع عظام نے کیا، ہم بھی تعزیت پیش کرتے ہیں، اپنے مراجع کی بات پر عمل کرتے ہیں. یہ خبریں تھیں اموات کے اعتبار سے، حالات و واقعات کے اعتبار سے
بس ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے، 1974 میں، 1974 میں مسئلہ قادیانیت پر ذوالفقار علی بھٹو کا زمانہ غالباً جو بیان کیا گیا 74 یا اس کے بعد کا دور، تو یہ معاملہ پارلیمنٹ سے آیا سپریم کورٹ کے اندر، اور سپریم کورٹ میں اس زمانے کے سارے اہل حدیث، دیوبند اور سنی علماء روز جاتے رہے، دلائل دیتے رہے، سپریم کورٹ مطمئن نہیں ہو رہی. آخر میں لاسٹ ڈے دیا گیا، ایک دن اور ہے آپ کے پاس، آپ علماء ثابت کریں کہ قادیانی کیسے کافر ہے. قبلہ تقریر کرنا آسان ہے، کورٹ میں کھڑے ہو کر جج کا مطمئن کرنا آسان نہیں ہے، اور بال کی کھال نکالتے. صرف دو شیعہ علماء، دونوں کو فیصل آباد اور لاہور سے بلایا گیا، ایک علامہ سید اظہر حسن زیدی علی اللہ مقامہ، ایک مولانا مبلغ اعظم مناظرے کے ماہر اسماعیل دیوبند. ہم یہ دو علماء گئے. سنی وہابی علماء نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ آئیں، یہ ایک دن ہمارے پاس بچائے، ثابت کریں. اور سپریم کورٹ میں مقدمہ جیت لیا. صرف دو شیعہ عالم گئے، بلکہ کہوں ایک ذاکر اور ایک مناظر کا ماہر، اور کہتے ہیں صرف ایک آیت پہ مقدمہ جیتا ہے. آیت وہ ہے جس میں اولی الامر کی اطاعت کا حکم دیا ہے، کہا کہ رسول کی اطاعت کے بعد کسی اور کی اطاعت ہو سکتی ہے تو کسی غلام احمد کی نہیں ہوگی، اولی الامر کی ہوگی. اور اولی الامر بادشاہان وقت نہیں ہو سکتے، کہ بہت سے مقامات پر بادشاہان وقت کافر ہوتے ہیں اور کافروں کی اطاعت نہیں ہو سکتی. تو اولی الامر سے مراد ازواج مقدسات، علی ابن ابی طالب علیہ السلام، امام زمان. اس ایک آیت کو پیش کر کے مقدمہ جیتا. آپ پہلے جو حضرات اس دور کے رہے ہوں گے، انہیں شاید باتیں ہماری یاد آ رہی ہوں، ہم تو پڑھ کے بتا رہے ہیں، ہم تو پڑھ کے بتا رہے ہیں. آپ میں سے ایسے لوگ موجود ہوں گے جن کو زمانہ یاد ہوگا، کیا وقت تھا. تو صرف قادیانیت کے خلاف نہیں تھا، بلکہ امامت کا ثبوت بھی تھا. بھول گئے اتنا جلدی؟ ختم نبوت بچائی امامت نے ہے، اور تم چاہتے ہو، اور تم چاہتے ہو اذان و اقامت سے امامت کا نام نکال دو. کہتے ہیں نا کہ جھوٹے کا حافظہ نہیں ہوتا، صلوات پڑھے محمد والے. بس عزیزان محترم، گفتگو تمام ہوئی، اور بہرحال یہ جملہ بہت اہم ہے، اور جملہ اہم ترین ہے. ذمہ داری ہمارے زعما کی اور علماء ملت کی ہے، کہ جن کے ہاتھوں میں قیادت کی ذمہ داری، کہ دشمن نے تو للکار دیا ہے، دشمن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے، اس لیے کہ گلی محلے میں کتے تو بھونکتے ہی رہتے ہیں. اب اگر ان کے بھونکنے میں ہر ایک کو جواب دیں گے تو کہاں کہاں کہ کیا کیا جائے، کہ ان کو چھوڑ کر اپنا خیال کیا جائے. کہ ایک ایسا موقع ہاتھ لگا ہے، بہت غور کیجیے گا. دو شیر جنگل میں رہتے تھے، ایک بوڑھا تھا ایک جوان.
एक बूढ़ा एक जवान, दोनों में दोस्ती थी, किसी बात पर दोनों में झगड़ा हो गया तो जवान और बूढ़ा दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन गए। एक दिन अजीब काम हुआ, बूढ़े शेर पर कुत्तों ने हमला कर दिया। बूढ़े शेर पर बूढ़ा समझ कर के ये कुछ नहीं कर सकता, हमला कर दिया। जवान शेर को आवाज आ गई, जवान शेर पहुंच गया और जोर से करीब खड़े होकर जो उसने आवाज निकाली, कुत्ते डर के भाग गए। कुत्ते डर के, शेर की आवाज सुनकर कुत्ते डर के भाग गए। किसी ने पूछा जवान शेर से, तुम्हारा तो इससे झगड़ा था, तो कहा ये झगड़ा तो मेरा और इसका आपस का था, ये इतना भी कमजोर न बना दे कि साम्राज्य के कुत्ते हमला करने लगे। तो इत्तेहाद जिंदाबाद। مختصر سے مختصر کر دوں، بات ختم کر دوں کہ اب زعمائی ملت کی ذمہ داری ہے کہ اس کو کیش کیسے کرا دیں۔ اب ماتمی ماتمی نہیں ہے، اب نمازی نمازی نہیں ہے، اب مقلد مقلد نہیں ہے، اب اخباری اخباری نہیں ہے، اب ذاکر شاعر عالم کچھ نہیں ہے، سب علی و ولی اللہ کے حمایتی ہیں۔ بس سجدو تین سفر کو دو رکعت نماز یاد رکھیے گا، طریقہ مفاتی میں لکھا ہوا ہے، اس میں تین تسبیحات میں ایک تسبیح لان کی بھی ہے۔ تین سفر دو رکعت نماز، تین تسبیحات نماز کے بعد ایک تسبیح لان کی بھی ہے، اللہم ولعن اعلی ابی سسیا۔ تین سفر، پانچ سفر بی بی رقیہ کی شہادت ہے جس کو آپ سکینہ کہتے ہیں، وہ قید خانے میں، قید خانے میں، قید خانے میں ایک امام اور شہید ہوئے ہیں جن کا نام تھا موسیٰ کاظم، لیکن ایک فرق ہے ان دونوں شہادتوں میں کہ ساتویں امام کی میت قید خانے سے نکال لی گئی اور سکینہ کی میت کو قید خانے میں دفن کر دیا گیا۔ تو بہت روتی تھی باپ کو، وہ ایک مہینہ بھی باپ کے بعد زندہ نہ رہ سکا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگار ہماری عبادت قبول فرمائے اور تمام تر حاضرین کی حوائج شرعیہ کو پورا فرمائے، امام زمانہ علیہ السلام کو ہم سے راضی فرمائے، امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، تمام تر دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند تر صلوات۔